کہتے ہیں کہ میری بیوی پر جادو کا اثر ہے اور کیفیت یہ ہے کہ ان کے ایک ہاتھ میں ہمیشہ تکلیف رہتی ہے اور آگے کہتے ہیں اچھے معالج کی پہچان کیا ہے آپ علاج سنیے اچھے معالج کی پہچان نہیں جی پہچان یہی اچھا اب اللہ ہمیں اچھا بنا دے آپ لوگ اچھا سمجھ رہے ہیں تو اللہ آپ کے گمان سے بھی زیادہ ہمیں اچھا بنا دے ٹھیک ہے نا مسئلہ یہ ہے جو آپ کو قرآن و سنت کے مطابق علاج بتاتا ہے آپ اس سے علاج کروا لیں اللہ تعالیٰ شفا دے گا اگر آپ کہیں گے یہ ہمیں کوئی جنتر منتر کر کے دکھائے پہلے یہ بوتل اڑائے ہوا میں پھر میرا ایمان بنے گا تو میں کہتا ہوں یہ جو پھر جتنے مداریاں کرنے والے ہیں یہ میجک شو کرنے والے ہیں وہ تو پھر سب رب بن گئے نا بسم اللہ اعوذ باللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم